أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله آپ نے قرآن فہمی کا سلسلہ شروع کیا ہے اور پہلی جلد کمپلیٹ کی ہے اور دوسری جلد ابھی ہم چار سبق جو ہے یعنی دوسری جلد کا پہلا حصہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں اور یعنی اس کورس کے پانچ حصے پانچ چیپٹر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور اگلا حصہ جو ہے وہ آج شروع ہو رہا ہے مومنین کے بارے میں اور اس کورس کا 21واں سبق اور اس کتاب کے حساب سے 5واں سبق ہے تو یہ جو اس چیپٹر ہے ایمان اور مومنین سے متعلق چار اس میں سبق ہوں گے 21واں سبق ہے ایمان کے آثار ایمان کے آثار سب سے پہلے آیات کی تلاوت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى الصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأخيار اس سبق میں کچھ مانوس الفاظ کچھ نئے الفاظ ہیں جو کچھ وضاحت دی گئی ان شاء اللہ جو بعد میں
مانوس الفاظ سے آخر، آخر یعنی آخرت، قیامت، اجر، اجر جزا، بدلہ، انعام، ثابت، استوار یا پائیدار یا ثابت، ثابت ہی ہو سکتا ہے، خوف، خوف یعنی دار، کبیر یا کبیرہ، بڑا، سخت، سنگین، اور اسی طرح مصیبت، مصیبت ہی ہے، فضل، فضل کرم، لطف، احسان، صالح یعنی اچھا یا نیک، قول، گفتگو، بات، فرمان، یہ الفاظ ہیں جو کہ مانوس ہیں. کچھ الفاظ ہیں جو کہ نئے ہیں، نئے الفاظ میں صابئین ہے. صابئین یہ حضرت یحییٰ کے پیروکار ہیں، حضرت یحییٰ کے پیروکار ہیں، لیکن ان میں سے کچھ لوگ ستارہ پرست ہو گئے، بعد میں گمراہ ہو گئے، تو حضرت یحییٰ کے جو پیروکار ان کو صابئین کہا جاتا ہے. حادن یا حادی، ہدایت کرنے والا، یادی، آبادن ہمیشہ، جیسے خالد ہے، خالدن ہمیشہ، اسی طرح آبادن بھی ہمیشہ کے معنی میں ہے. آمنا یعنی وہ ایمان لایا، پہلے گزر چکا ہے، آمنو جمع تھا، ایمان لایا، آمنا وہ ایمان لایا. احسنا یعنی اس نے اچھا کیا یا بہتر کیا. اصابا یعنی وہ لگا یا پڑا. عاملا اس نے انجام دیا. عاملو پہلے گزر چکا، عاملو یعنی سب نے انجام دیا، اور عاملا واحد ہے، اس نے انجام دیا. مندا پاس یا نزدیک یا قریب. یحزنون وہ سب غمگین ہوتے ہیں. حزن یعنی غم کو کہتے ہیں، اور یحزنون وہ سب غمگین ہوتے ہیں. اور ندخل ہم داخل کرتے ہیں، اس سے ملتے جلتے ورڈز پہلے گزر چکے ہیں، مثلا داخلہ اس نے داخل کیا، یدخلو وہ داخل کرتا ہے، تو یہاں پہ ندخلو ہم، یدخلو ندخلو، یدخلو وہ داخل کرتا ہے، ندخلو ہم داخل کرتے ہیں. نون شروع میں آئے تو ہم کے معنی میں آتا ہے فعل مضارع میں، فعل مضارع. اسی طرح ننصرو، ننصرو ہم مدد کرتے ہیں، جیسے ینصرو، ینصرو یعنی وہ مدد کرتا ہے، ٹھیک ہے. نصرا پاسٹ ہے، نصرا یعنی اس نے مدد کی، اور ینصرو فعل مضارع ہے، یعنی وہ مدد کرتا ہے غائب، اور ننصرو متکلم یعنی ہم مدد کرتے ہیں. اسی طرح یجزی، یجزی یعنی وہ جزا دیتا ہے، اور حادو وہ یہودی ہوئے، یہودی مذہب اختیار کیا انہوں نے. یو ثابت وہ استوار کرتا ہے، یا ثابت قدم، ثابت قدم کرتا ہے. یا عمل یعنی وہ انجام دیتا ہے. تو یہ الفاظ معنی ایک دفعہ آپ ریپیٹ کریں، اور الفاظ معنی کو آپ دیکھنے کے بعد انشاءاللہ پھر چند سوال آپ سے کریں گے اور مشقیں حل کرتے ہیں. سب سے پہلی مشق ہے، صحیح جواب کا نشان لگائیے، کون سا جز صحیح ہے. ان میں سے ایک جز جو صحیح ہے وہ آپ کو بتانا ہے. اصابا، آمنا اور احسنا. الف وہ لگا، وہ ایمان لایا، سب سے زیادہ اچھا. بے وہ لگا، وہ ایمان لایا، اس نے بہتر کیا. کون سا ٹھیک ہوگا؟ جی بے ٹھیک ہے، احسن، بہت خوب. آگے دو، مغفرت، حادن، صابئین. الف مغفرت، ہدایت کرنے والا، حضرت یحییٰ کے پیروکار. بے مغفرت، اس نے ہدایت کی، ستارہ پرست. کون سا ٹھیک ہے؟ مغفرت، ہدایت کرنے والا، حضرت یحییٰ کے پیروکار، ٹھیک ہے. اس کے بعد یجزی، یعملو، مثبت. الف وہ جزا دیتا ہے، وہ انجام دیتا ہے، وہ ثابت قدم کرتا ہے. بے اس نے جزا دی، اس نے عمل کیا، اس نے ثابت قدم کیا. کون سا ٹھیک ہوگا؟ الف ٹھیک ہے، احسن، بہت خوب. چار، ندخلو، ننصرو، یحزنون. الف ہم نے داخل کیا، ہم نے مدد کی، وہ سب غمگین ہوئے. بے ہم داخل کرتے ہیں، ہم مدد کرتے ہیں، وہ سب غمگین ہوتے ہیں.
الف ٹھیک ہے، بے ٹھیک ہے، ندخل ہم داخل کرتے ہیں، ہم مدد کرتے ہیں، وہ سب غمگین ہوتے ہیں، پہلے مضارے ہیں تینوں، ٹھیک ہے. الف میں پاس کا معنی کیا گیا ہے، بے میں پہلے مضارے والا بے ٹھیک ہے. پانچ عمل عند ہادو، الف اس نے انجام دیا، پاس وہ سب یہودی ہوئے، بے اس نے انجام دیا، پاس وہ سب ہدایت پا گئے. جی یہاں الف ٹھیک ہے، احسن. بے کون سا جو صحیح ہے، وہ اور جو ایمان لے آئے خدا پر اور اچھے کام انجام دے. الف والذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا، کون سا بے ٹھیک ہے، احسن. نہیں آمن ویؤمن باللہ، جو ایمان لے اللہ پر ویعمل صالحا اور اچھے کام انجام دے، بے ٹھیک ہے. دو ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر، الف لہم مغفرت و اجر کبیر، بے لہم مغفرت و رزق کبیر. الف ٹھیک ہے، لہم مغفرت و اجر کبیر. تین یقیناً خدا ہدایت کرنے والا ہے ان لوگوں کی جو ایمان لائے. الف انا لننصر رسلنا والذین آمنوا، بے ان اللہ لہاد الذین آمنوا، کون سا ٹھیک ہوگا؟ الف ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. توجہ سے جواب دے بیٹی کے، ان اللہ لہاد الذین آمنوا، یقیناً خدا ہدایت کرنے والا ہے ان لوگوں کی تو ایمان لائے، بیٹی کے. چار بس ان کے لیے ہے جو ان کے لیے ان کا اجر ان کے پروردگار کے پاس. الف لہم مغفرت و اجر کبیر، بے فلہم اجرہم عند ربہم، ہاں یہاں بے ٹھیک ہے، فلہم اجرہم عند ربہم، صحیح ہے. پانچ اور جو ایمان لائے خدا پر، خدا ہدایت کرتا ہے اس کے دل کو. الف ومن یؤمن باللہ یهد قلبه، بے ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا، کون سا الف؟ جی ہاں الف ٹھیک ہے، احسن. مشق نمبر دو، عبارت کے صحیح ترجمے پر نشان لگائیے. دو ترجموں میں سے ایک ترجمہ ٹھیک ہوگا. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، الف ثابت قدم کیا خدا نے ان کو جو ایمان لائے استوار بات پر، بے وہ ثابت قدم کرتا ہے خدا ان کو جو ایمان لائے پائیدار بات کے سبب. بے ٹھیک ہے، سب کا تو الف ٹھیک نہیں ہوتا نا، اس لیے بے اس کا بے بھی ہوتا ہے. ٹھیک، ثابت قدم یثبت ثابت قدم کرتا ہے، یثبت استوار کرتا ہے، ثابت قدم کرتا ہے خدا ان لوگوں کو جو ایمان لائے بالقول الثابت پائیدار بات کی سبب، بے ٹھیک ہے. لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ، الف یقیناً ہم داخل کریں گے ان سب کو نیک لوگوں میں، بے یقیناً داخل ہوں گے وہ سب نیک لوگوں میں. جی کون سا ٹھیک ہے؟ نُدْخِلَنَّهُمْ، جی بے یا الف؟ الف ٹھیک ہے، ہم داخل کریں گے، ٹھیک ہے نا. ندخلنہم یعنی ہم داخل کریں گے ان سب کو نیک لوگوں میں، الف ٹھیک ہے. تین ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، الف جو پڑی کوئی مصیبت تم پر خدا کی اجازت سے، بے کوئی مصیبت نہیں پڑی مگر خدا کی اجازت سے. یہاں پہ بے ٹھیک ہے، صحیح نا. ماں کا معنی ہوگا نہیں، نہیں کے معنی میں، جو کے معنی میں نہیں ہے. الف میں جو کا معنی کیا گیا، اور ماں جو کے معنی میں بھی آتا ہے اور نہیں کے معنی میں بھی آتا ہے، اور اس کی پہچان یہ ہے کہ اگر ماں کے بعد اسی جملے میں اللہ آ رہا ہو تو وہاں پہ ماں نہیں کا معنی دیتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دیکھیں اللہ آ رہا ہے، تو اس بات سے ماں کو ہم معنی کریں گے نہیں، یعنی کوئی مصیبت نہیں پڑی مگر سوائے خدا کی اجازت سے،
بیٹھ گئی. چار, انہو لا يحب الكافرین, علم یقیناً خدا دوست نہیں رکھتا تھا کافروں کو, بے یقیناً وہ دوست نہیں رکھتا کافروں کو. جی بے ٹھیک ہے, انہو آیا ہے کیونکہ شروع میں پہلے والے میں آیا ان اللہ اگر ہوتا تو پھر ہم کہتے ہیں, یہاں پہ ہے انہو یعنی یقیناً وہ دوست نہیں رکھتا کافروں کو. بے ٹھیک ہے. آج قد احسن اللہ لو رزقا, تاکہ خدا نے بہتر کیا ان کے لیے اس کے رزق کو, بے تاکہ خدا بہتر کرتا ہے اس کے لیے اس کے رزق کو. کون سا ہوگا؟ قد احسن اللہ, بے تاکہ خدا نے بہتر کیا, کیونکہ کرتا ہے کیا ہوگا پہلے مضارع والا معنی, احسن یعنی بہتر کیا اچھا کیا, لہو اس کے لیے اس کے رزق کو. الف ٹھیک ہے. تو اب مشق نمبر تین جو ہے, آپ نے مل کے یعنی ایک ایک بندے نے اس کا جواب دینا ہے جس سے پوچھا جائے گا, اور انشاءاللہ آج سب نے جواب دینا ہے انشاءاللہ. فی الحیات دنیا, جی پہلے جو ہے وہ بتائیں, فرحت النساء فی الحیات دنیا و فی الآخرہ, دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں. احسن ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آگے دوسری آیت, لہم مغفرت و رزق کریم, لہم مغفرت و رزق کریم, ان کے لیے یا ان صاحب کے لیے مغفرت ہے اور رزق کریم اور قابل قدر یہ رتبے والا رزق ہے. احسن. تیسری آیت, لننصر رسلنا والذین آمنوا, تنصر یعنی حتماً یہ ضرور ناصر اپراسٹ ہے, یہ اس کی مدد کی, ننصر ہم مدد کرتے, صحیح ہے. یہ فرق انشاءاللہ اس طرح سے پتہ چلے گا, آگے فعل کی پہچان بھی انشاءاللہ آئے گی مزید گرامر کی شروع میں, انشاءاللہ مزید اس کو آپ کے لیے واضح ہو جائے گا. تو لا ننصر یعنی حتماً ہم مدد کرتے ہیں یا کریں گے, ہم مدد کرتے ہیں رسولنا اپنے رسولوں کی, حتماً ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی, والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے. آیت نمبر چار, ومن یؤمن باللہ, میں یؤمن باللہ اور جو ایمان رکھتا ہے یا ایمان لاتا ہے اللہ پر, واللہ بکل شیء علیم, واللہ بکل شیء علیم اور اللہ ہر چیز کے بارے میں جاننے والا ہے. بے کام بارے میں کرے زیادہ بہتر ہے, میں اللہ ہر چیز کے بارے میں علم رکھنے والا ہے یا جاننے والا ہے. صحیح, بہت اچھے. لہاد الذین آمنوا, حتماً ہدایت کرنے والا, ہادی یعنی ہدایت کرنے والا, یہدینی آیا یہ ورڈ بائی ورڈ ہم جو معنی کرنے نا, ہادی یعنی ہدایت کرنے والا, حتماً ہدایت کرنے والا ہے ان لوگوں کی جو ایمان لائے. الی صراط مستقیم, الی صراط مستقیم یعنی سیدھے راستے کی طرف. احسن. آٹھ, لیجزی الذین آمنوا, لی اجزی الذین یعنی تاکہ وہ جزا دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے. نو, الذین آمنوا وعملوا الصالحات, الذین آمنوا جو لوگ ایمان لائے, وعملوا الصالحات اور نیک کام انجام دیے. دس, یدخلہ وہ داخل کرے گا یا داخل کرتا ہے اسے جنات, باغات میں, جنتوں میں, وہ داخل کرے گا یا داخل کرتا ہے اسے, اسے جنات باغات میں. اور گیارہ ہے, تجری من تحت الانہار, من تحت الانہار یعنی جاری ہے یا بہتی ہے, من تحتها اس کے نیچے, الانہار نہریں, ٹھیک ہے, کیونکہ کہا نا جنات تجریب, ایسے باغات ہیں کہ جاری ہے یا بہتی ہے, من تحت الانہار ان کے نیچے سے نہریں. خالدین فیہا ابدا,
جی خالدین یعنی رہنے ہمیشہ رہنے والے ٹھیک ہے خالدین فیا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں ابدا ہمیشہ یعنی دو دفعہ آیا ہمیشہ یعنی ہمیشہ ہمیشہ تاکید کے لیے ہے خالدین فیہا ابدا ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں تیرا من آمن باللہ والیوم الآخر من یومن جو ایمان لائے جلایا اللہ پر والیوم الآخر آخر اور آخرت کے دن پر یا قیامت پر جو ایمان لایا اللہ پر اور آخرت کے دن پر لا خوف علیہم ولا هم یحزنون احسن تو لا خوف علیہم نہیں ہم پر بے خوف ولا هم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے احسن بات کو اور اگلی مشق ہے خالی جگہ کو پر کریں تو خالی جگہ جو الفاظ دیے ہوئے ہیں ان الفاظ کی مدد سے ان آیتوں کو کمپلیٹ کرنا ہے ترجمے کو مد نظر رکھتے ہوئے تو پہلی آیت ہے اللہ ولی الذین آمنوا خالی جگہ الظلمات الی النور خدا سرپرست ہے یا ولی ہے یا سرپرست ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے وہ نکالتا ہے ان لوگوں کو تاریکیوں سے نور کی طرف یہاں پہ کیا آئے گا ہاں جی یخرجہم احسن یخرجہم من الظلمات الی النور وہ نکالتا ہے انہیں تاریکیوں سے نور کی طرف دوسری آیت ہے وعد اللہ الذین خالی جگہ الصالحات لہم مغفرۃ وعدہ کیا خدا نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور اچھے کام انجام دیے ان کے لیے مغفرت ہے آمنوا وعملوا الصالحات تیسری آیت خالی جگہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات یقینا خدا داخل کرے گا ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور اچھے کام انجام دیے جنتوں میں یہاں پہ کیا ہوگا اِنَّ اللَّهَ يُدْخِلُ الَّذِينَ یقیناً خدا داخل کرے گا يُدْخِلُ الَّذِينَ آمَنُوا احسن چار فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ خالی جگہ پس جو لوگ ایمان لائے اچھے کام انجام دیے تو وہ داخل کرے گا ان کا پروردگار ان کو اپنی رحمت میں یہاں پہ کیا آئے گا احسن فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ بس داخل کرے گا ان کو پروا ان کو اپنی رحمت میں بہت خوب ماشاء اللہ اور اب پلٹ کے آ جائیں شروع میں جو دس آیات ہم نے تلاوت کی ہیں ان کا ترجمہ کرنا ہے تو ایک ایک آیت کا ترجمہ آپ انشاءاللہ کریں گے تو پہلی البتہ یہاں پہ جو وضاحت ہے نا آیات کے نیچے وہ ذرا نکالا کہ آیات کی وجہ جو اس میں چند چیزوں کی وضاحت دی گئی ہے کہ ہم نے اس کا خیال رکھنا ہے پہلی بات یہ کہ یہاں پر آیت نمبر ایک میں جو آیا ہے نا آیت نمبر ایک میں آیت نمبر ایک میں آیا ہے کہ الصابین نصارہ یہ مختلف کے نام آئے ہیں تو یہ آیت نمبر ایک سے مراد یہ ہے کہ تمام ادیان الہی کی پیروکار اپنے زمانے میں اگر اپنے دین کے احکامات اور فرامین کے مطابق انہوں نے عمل کیا ہو تو وہ خدا کی حضور میں کامیاب ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب ابھی بھی مطلب جو بھی یہودی ہیں عیسائی ہیں سارے وہ سارے جو ہے وہ کامیاب ہونے والے ہیں نہیں وہ اپنے زمانے کی بات ہے آج کے دور میں فقط اسلام جب اسلام آ گیا تو اس کے بعد اب گزشتہ ادیان منسوخ ہو گیا اور کسی کو حق حاصل نہیں ہے کہ اپنے دین پر باقی رہے جو اپنے دین پر باقی ہیں جان بوجھ کر تو وہ کافر شمار ہوں گے اور اللہ کے نزدیک وہ مورد عذاب قرار پائیں گے فقط اسلام جو ہے وہ واحد دین ہے کہ جس پر ایمان لانا ضروری ہے رسول خدا کے اوپر اور دوسری بات یہاں پہ بیان کی گئی ہے کہ آیت نمبر نو میں یا ایسی ایسی جو آیتیں ہوتی ہیں ان میں مین جو آیا ہے یہاں پہ تو یہاں پہ مین کے معنی کوئی کریں گے ما اصابہ مین مصیبہ یعنی کوئی مصیبت نہیں پڑتی کوئی مصیبت تو یہاں پہ مین کا لفظی معنی سے ہے لیکن یہاں پہ ہم کریں گے اس کے معنی کوئی کیونکہ یہاں پہ اس طرح سے
جو ہے وہ جب آیت آتی ہے ماں کی بات مین آتا ہے تو کوئی گما نہ کرتی. تو پہلی آیت ہے ان الذين امنوا وعملوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو لوگ یہودی ہوئے یا عیسائی یا صابی ہوئے اور من آمن باللہ جو بھی ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر اور عمل صالحاً اور نیک کام انجام دیے فلہم اجرہم ان کے لیے ان کا اجر ہے عند ربہم ان کے رب کے پاس ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون اور نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. تو یہ جو ہے وہ آیت کا وضاحت کی گئی ہے کہ یہ آیت جو ہے وہ ان افراد کے لیے جو گزشتہ جب اپنے اپنے ادیان کے اوپر ایمان لائے اور ثابت قدم رہے, لیکن یہ گزشتہ دور کی بات ہے, اسلام سے پہلے کی بات ہے. اس کی آیت ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ. جی یثبت اللہ, اللہ ثابت قدم رکھتا ہے, استوار کرتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے بالقول الثابت, یعنی قول ثابت پر. اس قول ثابت یعنی کلمہ توحید یا جو آخرت کے بارے میں جو بات ہے, اس قول ثابت جو ہے نا یہ محکم بات پختہ بات اللہ تعالیٰ استوار کرتا ہے یا ثابت قدم رکھتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اس قول ثابت پر. میں میرے قول ثابت میں اس قول ثابت پر, یعنی اس قول ثابت یا محکم بات پر استوار رکھتا ہے دنیا کی زندگی میں اور پھر آخرت اور آخرت میں. لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ان کو ثابت قدم رکھتا ہے یا استوار کرتا ہے اس قول ثابت کے اوپر دنیا میں, دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں. جی اور آج نمبر تین ہے فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ ورزق کریم. بے شک کیا ہے فالذین, بس وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور نیک کام انجام دیے ان سب کے لیے بخشش مغفرت ہے ورزق کریم اور قابل قدر یہ رتبے والا رزق ہے. آیت نمبر چار ہے وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. اور بے شک اللہ ہدایت کرنے والا ہے ان لوگوں کی جو ایمان لائے إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ سیدھے راستے کی طرف. اور پانچویں آیت ہے وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. اور وَالَّذِينَ آمَنُوا جو لوگ اور جو لوگ ایمان لائے نیک کام انجام دیے حتماً ضرور ہم داخل کریں گے انہیں نیک لوگوں میں. بہت کچھ آیت نمبر چھ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضله انہ لا یحب الکافرین. یہاں پہ من فضلی کا تعلق ہے لیجزی سے, یعنی جزا دیتا ہے اپنے فضل سے. لیجزی حتماً جزا دے گا, یہ جزا دیتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک کام انجام دیے من فضل ہی, یعنی اپنی فضل سے, یعنی جزا دیتا ہے اپنے فضل سے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک کام انجام دیے. انہ لا یحب الکافرین, بے شک وہ پسند نہیں کرتا, دوست نہیں رکھتا کافروں کو. تو آیت نمبر سات والذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر کبیر. جی ماشاء اللہ. اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام انجام دیے ان سب کے لیے مغفرت اور بڑا اجر ہے, اجر کبیر بہت بڑا اجر ہے. آیت نمبر آٹھ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا. احسن ماشاء اللہ. انا یعنی بے شک یقیناً حتماً ضرور, ٹھیک ہے لا ننصر یعنی ضرور بضرور, بے شک حتماً ہم مدد کریں گے اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں.
اور آیت نمبر 9 ہے ما اصاب من مصیبت الا باذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. بڑی کوئی مصیبت مگر اللہ کے فضل سے اور جو ایمان لاتا ہے اللہ پر وہ ہدایت دیتا ہے اس کے دل کو اور اللہ ہر چیز کے بارے میں جانتا ہے. بہت خوب ماشاءاللہ. نہیں پڑی کوئی مصیبت معصاب من مصیبت نہیں پڑی کوئی مصیبت مگر اللہ کی اجازت سے, نہیں پڑتی کوئی مصیبت مگر اللہ کی اجازت سے, اور جو ایمان لاتا ہے اللہ پر وہ ہدایت دیتا ہے اس کے دل کو اور اللہ ہر چیز کے بارے میں جاننے والا ہے. اور دسویں آیت ہے وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلُهُ جَنَّاتٍ تجري من تحت الانهار خالدين فيها ابدا قد احسن الله له رزقا. ومن يؤمن بالله اور جو ایمان رکھتا ہے یا ایمان لاتا ہے اللہ پر اور انجام دیتا ہے نیک کا يدخله وہ داخل کرے گا اسے ایسے باغات کی ایسی جنتوں میں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں. تجري من تحت الانهار ایسے باغات میں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں, یعنی ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں. قد احسن اللہ له رزقا بے تحقیق اللہ نے اچھا قرار دیا ہے اس کے لیے رزق, یا اچھا کیا ہے اس کے لیے رزق. تو آج گرامر میں فعل ماضی کے بارے میں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم نے اسم کے بارے میں پڑھ لیا, اسم کی اقسام بھی پڑھی, ضمیر کے بارے میں پڑھا, آج ہم فعل کے بارے میں پڑھے. تو فعل میں جیسے شروع میں بتایا تھا فعل تین طرح کا ہوتا ہے, ایک فعل ماضی, ایک فعل مضارع اور ایک فعل عام رہے. فعل ماضی یعنی پاسٹ ٹینس. تو آپ ساتویں سبق میں فعل ماضی کی تعریف پڑھ چکے ہیں, یعنی گزشتہ یا گزرے ہوئے زمانے میں کے بارے میں ہوتا ہے. یعنی فعل کی شکل کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ کچھ نکات کو مقدمے کے طور پر ذکر کیا جائے. مثال کے طور پر اردو میں ہم کہتے ہیں وہ گیا, تو گیا, میں گیا, ٹھیک ہے, یہ گیا, یعنی وہ گیا یعنی ایسا فعل ہے جو گزرے ہوئے زمانے کا دلالت کرتا ہے, اور اس کام کو کہنے والے اور سننے والے الگ الگ ہیں, ٹھیک ہے, سننے والے سے الگ ہے. کوئی اور فعل یعنی وہ چونکہ غائب ہے, وہ گیا یعنی غائب, ٹھیک ہے, جب کہتے تو گیا یعنی آپ مخاطب کو کہہ رہے, تو یہ تو وہ گیا وہ غائب کے لیے. جب آپ کہتے تو گیا یہ بھی گزرا ہوا زمانہ, لیکن اس میں آپ کس کی اور کس نے یہ فعل انجام دیا ہے, یعنی جو آپ کے سامنے ہے, جو حاضر ہے, جو مخاطب ہے, اس کو شخص کو حاضر کہتے ہیں اور اسے مخاطب بھی کہا جاتا ہے. اور جب آپ کہتے ہیں میں گیا, ٹھیک ہے, تو یہ بھی گزرے ہوئے زمانے کی بات ہے. ہاں میں گیا گزرے زمانے کی بات ہے, لیکن آپ اس کام کو خود بات کہنے والا جو ہے اس نے انجام دیا ہے, تو اس کو متکلم کہتے ہیں. تین طرح کے ہو گئے نا افراد جنہوں نے اس فعل کو انجام دیا ہے. جب آپ کہتے ہیں وہ گیا یعنی ایک تھرڈ پرسن نے ایک فعل انجام دیا, جب آپ کہتے ہیں تو گیا تو یعنی سیکنڈ پرسن یا آپ کے سامنے جو موجود ہے مخاطب ہے یا اس نے انجام دیا, جب کہتے ہیں میں گیا یعنی متکلم جو بات کر رہے ہیں اس نے فعل انجام دیا, ٹھیک ہے. تو بس غائب, مخاطب اور متکلم تین طرح کے فعل ہو جاتے ہیں. تو اب جو ہے وہ آپ عربی میں یہ دیکھیں, مثال دیکھیں خلق, اس نے خلق کیا, خلق تا, تو نے خلق کیا, خلق تو, میں نے خلق کیا. اب یہ تین مختلف پارٹ ہیں. تو پہلا جو فعل ہے یعنی خلق یہ غائب کا ہے, خلق یعنی اس نے پیدا کیا. دوسرا فعل خلق تا حاضر کا فعل ہے یعنی تو نے پیدا کیا. اور تیسرا فعل ہے خلق تو متکلم کا فعل ہے, اس کا مطلب ہے میں نے پیدا کیا, ٹھیک ہے. تو آپ یہ غائب, مخاطب اور متکلم تینوں کے الگ سیکھے. تو اس کے علاوہ اسم کی بھی اسم کی طرح فعل میں بھی مذکر اور مؤنث بھی ہوتا ہے, اور واحد تثنیہ جمع بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, الگ الگ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے ہر فعل کے لیے 14 سیکھے بن جاتے ہیں, ٹھیک ہے. مثلا خالقہ اگر آپ شروع کریں تو یہ پھر واحد اور مذکر اور غائب ہے, پھر اسی سے آگے چلتے جائیں گے تو یہ 14 سیگے اس طرح سے بن جائیں گے, ٹھیک ہے.
غائب کے علاقے مخاطب کے علاقے متکلم کے علاقے اور اس طرح سے یہ فعل ماضی ہے اسی طرح مضارع مخاطب اور دوسرے فعل میں بھی اسی طرح سے ہوتا ہے. اب یہاں پہ ایک مسئلہ دی گئی ہے کہ اس میں آپ نے معین کرنا ہے فعل کی قسم کو اور اس کے مناسب خانے میں لکھنا ہے کہ یہ غائب ہے یا متکلم ہے وہ کون سا ہے. مثلا غائب مثلا قسم معین کرنی ہے کہ غائب ہے متکلم ہے یا مخاطب. مثلا رازا کا اس نے پیدا کیا یا نہیں, اس نے رزق دیا یا اس نے روزی دی تو یہ غائب ہے, ٹھیک ہے, یہ نے لکھا ہے. اسی طرح کان, کان وہ تھا, یہ کیا ہے, یہ بھی غائب ہے. اور آمنو وہ سب ایمان لائے, یہ کیا ہے, یہ بھی غائب ہے, جمع ہے لیکن غائب ہے. کاسبت اس نے حاصل کیا, یہ کیا ہے, یہ بھی غائب ہے, ٹھیک ہے, مؤنث کے لیے ہوتا ہے غائب ہے. خاسرو ان سب نے نقصان پہنچایا, ٹھیک ہے, جمع غائب, ہاں یہ بھی غائب ہے, جمع ہے. وعدہ اس نے وعدہ کیا, یہ کیا ہے, یہ بھی غائب ہے, ٹھیک ہے, ہاں جی. نصر تم, تم سب نے مدد کی, یہ کیا ہے, حاضر یا مخاطب ہے, ٹھیک ہے, ہاں حاضر یا مخاطب. دخل تو میں داخل ہوا, یہ کیا ہے, متکلم. تو پاس یہاں پہ ہم نے یہ سیکھا کہ فعل ماضی جو گزرا ہوا زمانہ ہوتا ہے اس میں تین طرح کے افراد ہو سکتے ہیں. اگر کام کرنے والا یعنی فاعل فعل کو کوئی تیسرا شخص انجام دینے والا ہو یا یعنی کہنے اور سننے والے کے علاوہ کسی نے انجام دیا ہو تو اس کو غائب کہتے ہیں. اگر کام کرنے والا یعنی فاعل فعل کو سننے والا شخص انجام دے تو اسے مخاطب کہتے ہیں. اور اگر کام کرنے والا یعنی فاعل فعل کو خود انجام کہنے والا شخص انجام دے تو اسے متکلم کہتے ہیں. غائب, مخاطب اور متکلم کے بارے میں پڑھا. تو اس سبق میں ایمان کے آثار کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے کہ ایمان کا اثر انسان کے اوپر کیا ہوتا ہے. ایمان کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ انسان کو رائے حق میں ثابت کرنی عنایت کرتا ہے, رائے راست کی ہدایت دیتا ہے, اور خدا تعالیٰ مدد کرتا ہے, اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ قابل قدر رزق اور روزی عنایت کرتا ہے دنیا اور آخرت میں. اور ایمان کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ انسان کو صالحین کے زمرہ میں شمار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ قرآن کریم کو پڑھ کر سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں بھی اسی طرح سے مضبوط ایمان عنایت کرے اور دنیا اور آخرت کی سعادت سے میرا من فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.